الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وقال تعالى فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال تعالى فصل لربك وانحر وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صحیح صحیح کہنے کی اخلاص کے ساتھ اور اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سن ہجری ایک کی بات کر رہے ہیں ہم, یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہجرت فرما کر جب مدینہ منورہ پہنچے اور مدینہ منورہ میں اسلام کی دعوت دی, ہر کچے پکے گھر میں اسلام داخل ہوا, حتیٰ کہ علماء یہود بھی آپ کی خدمت میں آتے رہے اور اسلام قبول کرتے رہے. اسلام کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے مختلف قسم کی عبادتیں بھی ملتی رہی اور اس کے طریقہ کار بھی ملتا رہا. نماز ملی تو نماز کے ساتھ حق تبارک و تعالیٰ نے اذان بھی عطا فرمائی. اسی طریقے سے سن ہجری ایک ہی میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایسے مختلف واقعات ہوئے کہ دشمنان دین کے ساتھ کفار مکہ اور مشرکین عرب کے ساتھ, اسی طریقے سے یہودیوں کے ساتھ کچھ مقابلے کی بھی نوبتیں آئیں. لیکن وہ مقابلے
کی باتیں ہم سنیں اس سے پہلے پہلے سن ہجری ایک اور دو اس میں کچھ ضروری واقعات اور ضروری مسائل جو ہے اس کی طرف ہم دیکھ لیتے ہیں، پھر باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لڑائیوں کو جو دشمنوں کے ساتھ مقابلے میں اس کو مستقل طور پر ایک ساتھ چھیڑا جائے۔ یہ سن ہجری ایک ہی وہ ہجری ہے کہ جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نکاح فرمایا۔ نکاح کے وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 6 سال یا کچھ اوپر مہینے ہیں، یعنی 7 سال کے قریب قریب۔ ہاں رخصتی بعد میں ہوتی ہے، جس وقت رخصتی ہوگی اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 9 سال کی ہے، اور جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا انتقال ہوتا ہے اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارکہ 18 سال کی ہے، گویا حضور کے ساتھ صرف 9 سال رہنے کو ملا ہے۔ لیکن 9 سال میں کیا کچھ کمایا حضرت عائشہ نے، یہ مستقل جب شادیوں کا تذکرہ ہوگا اس وقت ہم سنیں انشاءاللہ۔ بہرحال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ نکاح ہوا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا سن ہجری ایک میں، اور بعدوں نے اس نکاح کو سن ہجری دو میں شمار کیا ہے، لیکن صحیح سن ہجری ایک بتلایا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بار بار صحابہ کرام پانی کی شکایت کرتے ہیں۔ مسلمانوں کے قبضے میں جتنے بھی کنویں ہیں وہ سب کے سب کھارے ہیں، میٹھا پانی کسی میں نہیں۔ پورے مدینہ میں ایک کنواں ایسا تھا جو میٹھے پانی کا تھا، اور وہ یہودی کے قبضے میں تھا جس کو بئر روما کہتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ترغیب دلائی کہ ہے کوئی مسلمانوں میں ایسا جو اس کنویں کو خرید کر کے ان مسلمانوں کے لیے رکھ دے۔ حضرت عثمان غنی، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی، انہوں نے اپنے جیب خاص سے لمبی رقم دے کر اس کنویں کو خرید لیا، اس بئر روما۔ اب اس کو بئر عثمان بھی کہا جاتا ہے، آج تک وہ کنواں سلامت ہے، گویا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی جو دیا تھا وہ کنواں۔ جب زیارت کے لیے جاتے ہیں تو دیکھنے کو ملتا ہے، خیر اب تو تالا لگا دیا ہے، حج کے زمانے میں عام طور پر بند رہتا ہے، اندر کھلا ہوتا ہے۔ تقریباً مدینہ کا ایک بہت بڑا حصہ آج کی تاریخ میں بھی اس کنویں سے پانی سے سیراب ہو رہا ہے، وہ 14 صدییں ہو جانے کے بعد بھی وہ کنواں تازہ کے تازہ ہے، مدینہ میں پانی سپلائی ہوتا ہے اس سے۔ کسی زمانے میں جب اتنی بھیڑ بھاڑ نہیں ہوتی تھی تو اس زمانے میں اس کنویں کو کھلا رکھتے تھے، لوگ اس کے دیدار اور زیارت کرتے تھے، تبرکن اس سے پانی بھی پیتے تھے۔ لیکن خرافات جب بڑھنے لگی، چمچاٹ زیادہ ہونے لگتی ہے، تو پھر وہ لوگ اس کے اوپر چوکنا ہو جاتے ہیں اور پھر بند کر دیا کرتے ہیں۔ بعض عجمی جاہل قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں، جہاں دیکھی کوئی حرکت فوراً سمجھنے لگتے کوئی برکت، فوراً چوم چاٹ شروع ہو جاتا ہے تو وہ لوگ چیرتے ہیں۔ ویسے عرب لوگ جو ہے وہ توحید کے معاملے میں بہت پکے اور بہت مضبوط ہوتے ہیں، فوراً وہ ایسی چیزوں کو بند کر دیا کرتے ہیں۔ تو یہ بئر روما، اسی کو بئر عثمان بھی کہا جاتا، بئر کے معنی عربی میں آتے کنواں، بئرن کنویں کے معنی آتے ہیں، گویا عثمان کا کنواں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ لے کر اس کو گویا خیرات کیا اور مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا۔ سن ہجری ایک کے اندر کفار مکہ کے دو بڑے سردار، ایک ولید ابن مغیرہ اور ایک عاص ابن وائل سہمی، حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ جو فاتح ایجپت کو جنہوں نے فتح کیا تھا، مصر کو جنہوں نے فتح کیا تھا، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی ان کے والد ہیں، عاص بن وائل سہمی،
اور اسی طریقے سے ولید ابن مغیرہ، یہ دونوں کا انتقال ہوا ہے، دونوں کی موت ہوئی. ولید ابن مغیرہ بہت مالدار آدمی تھا اپنے زمانے کا، مکہ سے لے کر کے طائف تک جو تقریباً 80 میل کا فاصلہ ہے، پوری زمین اس کے باغات پھیلے رہتے تھے. اس زمانے میں 1,00,000 درہم روزانہ اس کی انکم تھی. بڑا ذہین تھا، بڑا سمجھدار بھی تھا، لیکن ناک کا مسئلہ تھا، ایمان نہیں لاتا تھا، ایمان لانے کے قریب ہو جاتا تھا. لیکن ابو جہل وغیرہ اس کو تانے دیتے تھے، اس کی ناک کاٹنے کے در پر آ جاتے تھے، فوراً وہ چھوڑ دیتا تھا. کئی مرتبہ یہ کہتا کہ میں پڑھا لکھا آدمی ہوں، میں سمجھدار آدمی ہوں، میں شعر و شاعری کو بھی جانتا ہوں، میں جادو کو بھی سمجھتا ہوں، میں پاگل پنے کا علاج بھی جانتا ہوں، پاگل پنے کی زمانے کی باتوں کو بھی سمجھتا ہوں. محمد جو کہہ رہا ہے نا، وہ پاگل پانی کی باتیں ہیں، نہ شعر و شاعری ہے، نہ وہ ایسے تقریر کی باتیں ہیں، وہ باتیں سچ اور حق ہے، وہ اپنے اللہ کی طرف سے باتیں کرتے ہیں. جب اس نے کئی مرتبہ یہ بات کی تو ابو جہل منہ چھوٹا سا بنا کر اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا. کابل ولی کہا کہ کیا وہ بہت چھوٹا منہ کر کے بیٹھے؟ کیا چھوٹا منہ نہیں کروں تو کیا کروں؟ تم سے محبت رکھتے ہیں، لیکن تمہارے متعلق مکہ میں کیسی کیسی باتیں ہو رہی، تم کو کیا پتا؟ کہا کیا باتیں ہو رہی؟ کہا ایسی باتیں ہو رہی ہے کہ تم مسلمانوں سے کچھ پیسہ لیتے ہو اور ان کی چاپلوسیاں کرتے ہو. حالانکہ لوگ یہ کہتے کہ ہمارے ٹکڑوں پر پلتا ہے. بہت الٹی سیدھی کہہ کر اس کو غیرت دلائے. وہ یہ کہنے لگا ولید ابن مغیرہ کہ میں نے کب کسی سے ٹکڑا لیا، میں تو خود مالدار آدمی ہوں. کہا لوگ کہتے اسی لیے تو مسلمانوں کی چاپلوسیاں کرتا ہے، اچھا لگانے کی باتیں کرتا ہے. کہا میں نے کبھی بھی ان کی اچھا لگانے کی باتیں نہیں کی، فوراً مکر جایا کرتا تھا. قرآن کریم نے مختلف طریقے سے اس کا تذکرہ کیا. ایک جگہ پر قرآن کریم نے اس کا تذکرہ کیا، 8-9 نشانیاں بتلائی ہے کہ ایک شخص ایسا ہے. اتلم بعد ذلک الزنیم ان کان ذا مال وبنین، حتیٰ کہ آخر میں کہا کہ ایک ایسا شخص ہے کہ جو نسب کے اعتبار سے وہ حرام زادہ ہے. اس کا مصداق کون؟ تو کہا یہی ولید ابن مغیرہ. اس نے اپنی ماں سے جا کر پوچھا کہ ماں، میرے متعلق جو جو باتیں آ رہی کہ میں چغل خور ہوں اور اسی طریقے سے میں لگائی بجھائی کرانے والا ہوں، میں جھوٹ بولتا ہوں، یہ سب باتیں تو بات میرے متعلق سمجھ میں آئی، لیکن میرے لیے یہ کہا کہ میں بدنام بھی ہوں، نسب کے اعتبار سے میں خراب ہوں، کیا یہ سچ ہے؟ ماں نے کہا قرآن نے بھانڈا پھوڑ دیا، بات دراصل یہی ہے کہ تیرے باپ میں اولاد پیدا کرنے کی طاقت نہیں تھی، اس کو یہ ڈر تھا کہ اس کے کھیت اور باغات کو کون سنبھالے گا، تو میں نے جا کے کوئی غلط حرکت کر لی تھی، اسی سے تو پیدا ہوا ہے. تو یہ ولید ابن مغیرہ بڑا سردار تھا، مالدار آدمی میں سے تھا، اور عاص ابن وائل دونوں کا انتقال اسی سن ہجری 1 میں ہوا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے پہلے جب مدینہ منور آئے تو قوبہ میں داخل ہوئے تھے، اور قوبہ میں جس کے مکان پر ٹھہرے تھے وہ کلثوم ابن ہدم. یہ کلثوم ابن ہدم کا بھی انتقال اسی سن ہجری 1 میں ہوا. سن ہجری اپنے اپنے واقعات کے اعتبار سے ختم ہو رہا ہے. سن ہجری 2 میں بہت عظیم الشان واقعات کا رونما ہوئے، جس میں سے سب سے قابل ذکر جو ہے وہ قبلے کا بدلنا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب تک مکہ مکرمہ میں تھے تو اس طریقے سے نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے کہ کعبۃ اللہ شریف بھی سیدھ میں آ جائے اور بیت المقدس بھی سیدھ میں آ جائے. ہم جس کو بیت المقدس کہتے ہیں، اصل میں بیت المقدس، تو بیت المقدس اور کعبۃ اللہ شریف دونوں سیدھ میں آ جائے، اس طریقے سے گویا جمع کر کے کوشش کرتے اور اپنی نماز ادا کرتے تھے کہ دونوں قبلے سنبھل جائے. مدینہ منورہ جب پہنچے تو یہ ممکن نہیں تھا کہ کعبۃ اللہ شریف کو بھی سامنے کر لے اور بیت المقدس کو بھی سامنے کر لے.
وہاں پر بالکل دو سمتیں الگ الگ ہو جاتی تھی, اتر اور دکشن جس کو کہا جاتا, اتر اور دکھن جس کو کہا جاتا, ساؤتھ اور نارتھ, یہ دونوں. اب ایک طرف دکشن کی طرف, دکن کی طرف اگر یہ ہے مسجد اقصا ہے, تو دوسری طرف کعبۃ اللہ, دونوں الگ الگ سمت کے اندر. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب یہ دیکھا کہ یہاں دونوں سمت اور دونوں قبلوں کو میں ایک ساتھ جمع نہیں کر سکتا, اور کعبۃ اللہ شریف وہ میرے سے چھوٹ رہا ہے, حالانکہ اللہ تعالی کی طرف سے حکم تھا کہ آپ بیت المقدس کو قبلہ بنا لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تمنا یہ تھی, دل کی تمنا کہ کعبۃ اللہ شریف میرا قبلہ بن جائے. اصل قبلہ یہی تھا پہلے, لیکن باری تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں کہ اپنی مانتے ہیں یا میری مانتے ہیں. دلی تمنا تھی. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم, ان کی دعاؤں کا نتیجہ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہوں نے کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر کی تھی, اس لیے دل زیادہ اس کی طرف متوجہ تھا. اس لیے بار بار آپ اوپر آسمان کی طرف وحی کے انتظار میں اپنے چہرے کو اٹھایا کرتے تھے, ہر تھوڑی دیر کو اوپر دیکھتے کہ جبرائیل آ تو نہیں رہے, وحی لے کر آ تو نہیں رہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس ادا کو, چہرے کو بار بار آسمان کی طرف پلٹنا, اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی گویا قرآن کی آیت بنا کر پیش کر دیا. فرما قد نرا تقلب وجهک فی السماء سیقول السفہاء, دوسرا پارا, پہلے صفحے پر آپ کو یہ آیت ملے گی, قد نرا تقلب وجهک فی السماء, اے میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم تحقیق کے آپ کے چہرے کا بار بار الٹ پلٹ کرنا, اوپر نگاہیں اٹھا اٹھا کر دیکھنا, ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ آپ کیوں دیکھ رہے ہیں. یہ کہنے کے بعد حق تبارک و تعالی نے حکم فرمایا, فولی وجہک شطر المسجد الحرام, اب آج سے آپ کا قبلہ تبدیل ہو گیا. فولی وجہک, آپ اپنے چہرے کو بدل دیجئے کعبۃ اللہ شریف کی طرف. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ منورہ میں کسی جگہ دعوت میں گئے تھے, کسی قبیلے کے پاس گئے تھے, اور وہاں غالباً ظہر کی نماز ادا کر رہے تھے. اس وقت یہ حکم آیا, دو رکعت ہو گئی تھی, دو رکعت ہو گئی تھی, اس وقت یہ حکم آیا کہ بدل جاؤ, تو فوراً تبدیل کر دی گئی. ہم جس کو مسجد قبلتین کہتے ہیں, حاجی لوگ گئے اور وہاں پر جب زیارت کرنے نکلتے ہیں تو مسجد قبا اور مسجد قبا کے بعد وہاں پر جو ہے وہ اسی طریقے سے یہ ہے مسجد قبلتین, دو قبلوں والی مسجد. آج بھی آپ جائیں گے تو وہاں پر پیچھے کی طرف جو قبلہ ہے وہاں پر پیچھے وہ آیت پاک لکھی ہوئی ہے کہ گویا یہاں پر قبلہ تبدیل ہوا ہے. پھر بعد میں مسجد النبوی شریف میں بھی پتا چلا, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو مدینہ کے قریب کسی بستی میں گئے تھے, وہاں ظہر کی نماز پڑھا رہے تھے, اور وہاں حکم آیا ہے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا رہے تھے, حکم آ گیا کہ پھر جاؤ کعبۃ اللہ شریف کی طرف, تو دو رکعت کے بعد باقاعدہ گھوم گئے, گویا پہلے ادھر کی طرف منہ تھا, تو پہلی سب آخری سب بن گئے اور آخری سب پہلی بن گئی, پورا گھومنا پڑا. اس وقت کسی جگہ پر عصر کے اندر یہ اطلاع پہنچی, کسی جگہ پر دوسرے دن فجر کی نماز میں اطلاع پہنچی, گویا دوسرے دن تک تو پورے مدینہ کے اندر خبر پہنچ گئی تھی کہ قبلہ تبدیل ہو گیا, اور اکثر جگہ پر درمیانی نماز, چالو نماز کے درمیان میں یہ آواز پہنچی, کوئی آواز دینے والا آواز کہتا ہے کہ قبلہ بدل گیا, کعبۃ اللہ شریف آج سے قبلہ. حالانکہ اس پر یہود نے کافی اعتراضات کیے, بہت ستایا بھی مسلمانوں کو, اس کا جواب بھی دیا باری تعالیٰ نے کہ قل للہ المشرق والمغرب, اللہ جدھر بھی مکرنے کے لیے کہیں تمام سمتیں اللہ کی ہیں, چاہے اللہ مشرق کی طرف کہے کہ مغرب کی طرف کہے, چاہے اللہ ادھر دکھن کی طرف کہیں کہ اللہ تعالیٰ ادھر اتر کی طرف کہے, کسی بھی طرف کہے, اللہ کی سمت ہے. کسی کی عبادت خانہ کسی سمت میں ہو جائے تو وہ سمت کا مالک نہیں بن جاتا, سمتوں کا مالک, سائٹ کا مالک تو اللہ تعالیٰ ہے.
فَأَيْنَمَا تُوَلُّ تم جدھر بھی رخ کر لوگے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اسی طرف پاؤ گے. پھر کعبۃ اللہ ہی کی طرف. اللہ تعالیٰ نے ایک سمت کی طرف منہ کرنے کا حکم کیوں کر دیا, پابند کیوں کر دیا کہ سب ایک ہی طرف منہ کریں, جب اللہ سبھی طرف ہے سب جگہ ہے, اللہ سب جگہ ہے سب سمتوں میں, تو پھر انسان کو اجازت ہونی چاہیے جدھر بھی منہ کر کے نماز پڑھنا چاہے پڑھ سکتا. صرف مسجد توحید الاسلام میں لے لو, اگر ایسے مسلی آ جائے یہاں اجازت دے دی جائے کہ جس کو جدھر منہ کر کے نماز پڑھنا ادھر کا منہ کر کے نماز پڑھو, بتلائی ہر کوئی کا کیا عالم ہوگا, ایک کھڑکی دروازہ سلامت نہیں رہے گا, وہ لڑائی جھگڑے شروع ہو جائیں گے. وہ کہے گا میں جدھر کہہ رہا ہوں ادھر صحیح, وہ کہہ رہا میں کہوں میں صحیح ہے, چلے ادھر پڑھ. اب ایک ادھر پڑھ رہا دوسرا ادھر آ کے کھڑا ہو کہ میں سجدہ کہاں کروں گا, کہا جا کرنا ہو کر تجھے سجدہ, میں تو ادھر نماز پڑھ رہا ہوں. یہ جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں, بہت سی برائیاں اور بہت سے خرافات آ جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ انسان کی طبیعت, انسان کا دل, انسان کا دماغ, وہ تو آزاد ہے, وہ جدھر منہ کر کر چاہے ادھر چاہتا ہے اس کا دل تو, لیکن ہم کہتے ہیں ادھر خوشی کے ساتھ پڑھتا ہے یا بادل ناخواستہ نماز ادا کرتا ہے. اللہ کہتے ہیں میں اطاعت کو دیکھنا چاہتا ہوں, میں فرما برداری کو دیکھنا چاہتا ہوں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے نقطۂ واحد پر, قبل واحد کے اوپر تمام کو جمع کر دیا. اگر چار زون میں تقسیم بھی کر دیتے باری تعالیٰ پھر بھی جھگڑے کا گھر کھڑا رہتا, اگر مختلف زون میں تقسیم کر دے کہ تمہاری یہ زون تمہارا یہ زون تمہارا زون, تو وہ زون والا دوسرے زون میں سفر کر کے جاتا تب بھی اپنے ہی زون کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرنے کی کوشش کرتا. ہاں تو باری تعالیٰ نے کعبۃ اللہ شریف, بس کعبہ تمہاری سیدھ میں آنا چاہیے, اگر کعبۃ اللہ شریف تمہاری سیدھ میں آئے یہ قبلہ ہے تمہاری نماز ہو جائے. اگرچہ وہ پتھروں کی عمارت ہے لیکن پتھروں کو سجدہ کرنا مقصود نہیں ہے, گویا وہ تو ایک بنیاد اور ایک مرکز بنا دی کہ تمام کو اس طرف چہرہ کرنا ہے, ورنہ وہ پتھر کی طرف چہرہ کروانا مقصود نہیں. پوری سورہ دوسرا پارہ شروع ہوتا ہے سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ, قرآن نے ان لوگوں کو بے وقوف کہا, اگرچہ عقل مند ہے لیکن جو لڑواتے ہیں دنیا میں شوشے چھوڑ کے لڑائیاں پھیلاتے رہتے ہیں. اللہ کے نبی کے زمانے میں جو یہود تھے ان کا کام جھگڑے کرانا, لڑائی لگانا, روگانا, نیت نئے مسائل کھڑے کر کے فتنے پیدا کرنا. قرآن نے ان کے لیے صفی کا لفظ استعمال کیا کہ کم عقل لوگے کہ دنیا کو لڑائی کی آگ میں جھونک رکھا. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَن قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا قُل لِّلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. بہرحال سن ہجری دو وہ ہجری ہے کہ جس میں کعبۃ اللہ شریف کی قبلے کی تبدیلی بھی ہے, مسجد النبوی شریف کے اندر بھی. ابھی آپ جدھر قبلہ دیکھ رہے ہیں بالکل اس کے مخالف سمت کے اندر پہلے نماز ہوتی, جب قبلے کی تبدیلی ہوئی تو ادھر دیوار لے لی گئی اور قبلہ ادھر ہو گیا, اور مسجد شریف کے ختم ہوتے ہی باہر ایک چبوترہ تیار کروایا تھا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جس کو صفہ کہتے ہیں. آج بھی آپ جب اگر جائیں گے مسجد نبوی شریف کا جو پرانا حصہ ہے, پرانی عمارت ہے, اس سے باہر نکلیے روزے اقدس کے بالکل پیچھے ایک چھوٹا سا چبوترا اور اوٹا جیسے گاؤں اور دیہات میں ہوتا ہے, آج بھی وہ اپنی اسی حالت کے اندر ہے, چھوٹی سی جالی دراسی لگا دی ہے تاکہ کوئی گر نہ جائے. بہت بھیڑ ہوتی ہے, تبرکن وہاں پر دو رکعت نماز ادا کرتے موقع مل جائے. تو یاد رکھنا چاہیے کہ جو ایسے مواقع ہیں اگر اللہ تعالیٰ آپ کو حج کے لیے لے جائیں, ایک بات کا ضرور خیال کریں کہ جو مقامات برکت کے ہیں جہاں تبرک حاصل کرنا ہوتا ہے کہ بھئی تبرکن یہاں پر دو رکعت نماز ادا کر لو, تبرکن یہاں پر دعا کر لو, تو ایسے مقامات پر ڈیرا جمع کے نہیں بیٹھ جانا چاہیے. اگر موقع مل جائے تو اڈا جمع کر بیٹھ نہ جائے, جیسے ہم امیدوار اور طلبگار ہیں ویسے دوسرے بھی ہیں, خاص تو بالکل پہاڑ کی طرح جم کر بیٹھ جاتے ہیں, نہیں. ریاض الجنہ ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا, دعا
دو رکعت ادا کیجئے، آپ وہاں پر تھوڑی دعا کر لو، پیچھے بہت سے ساتھی پڑے ہوئے ہیں وہ کھڑے ہیں، اب وہاں پر دھکم دھکی ہو رہی ہے کیونکہ ہر کوئی کو آنا ہے، وہ نمازی کے آگے سے گزر جاتے، کوئی اس کا خیال نہیں کرتا، صرف مطاف کے اندر حرم شریف کے اندر آپ کو تھوڑی دیر کے لیے اجازت دی جاتی ہے کہ بھئی طواف کرنے والے طواف کر رہے ہیں، آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو طواف والے گزر جائے، اور بھیڑ کی کثرت کی وجہ سے اب لوگ جو ہیں حرم پاک کے اندر اندر کی جگہ پر بھی ایک دوسرے کے آگے سے گزر جاتے اور کہتے ہیں حرم میں تو اجازت ہے، یہ کہاں سے ہے؟ حرم میں گزر جانے کی اجازت کہاں سے ہے؟ نہیں، نمازی کے آگے سے گزرنا بہت بڑی وعید ہے، اگر پتہ چل جائے کہ کتنا بڑا گناہ ہے تو گئے آدمی سال ہاں سال تک نہیں ہٹے گا، وہیں پر کھڑا ہو جائے گا۔ نماز پڑھنے والے کو اجازت ہے کہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور سامنے سے کوئی گزر رہا ہے تو آپ چاہیں نماز میں ایسا ہاتھ کر سکتے ہیں، عربوں کو دیکھا ہوگا آپ نے، ہاں آپ ایسا کر سکتے ہیں، اور وہ آئی جا رہا ہے تو آپ ایسا بھی کر دے سکتے، تو آپ ہاتھ ایسا کر کے اس کو روک سکتے ہیں، روک دے کہ بھئی میں نماز ادا کر رہا ہوں۔ اتنی سخت تاکید آئی ہے، ایسے مسائل بیان کیے، تو وہ تو مطاف ہے، طواف کرتے، طواف کرنے والا اگر رک جائے گا نمازیوں کی وجہ سے تو اس کا تو طواف ہی نہیں ہوگا، چاروں طرف لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، تو طواف کی تکلیف کی وجہ سے اجازت ہے، اور حرم میں بھیڑ ہے تو بھئی آگے کی طرف ہے، پیچھے والے وہ تو صفے بنا کر بیٹھے، وہ کس طریقے سے یہ حرکت کرتے ہیں۔ مسجد النبوی شریف میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ ریاض الجنہ میں وہ دو رکعت یا باہر نکلنے کی لالچ میں دل دھکا دھکی ہوتی ہے، نمازوں کے آگے سے گزر رہے ہیں، حتیٰ کہ غصہ بھی کرتے ہیں، شور شرابہ آواز اونچی ہو جاتی ہے، حالانکہ روز اقدس کے ساتھ لگا ہوا ہے ریاض الجنہ، اور قرآن کریم نے کہا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرو ورنہ تمہارے اعمال مٹا دیے جائیں گے۔ اب وہ پکڑ کے کوئی کھینچ رہا، کوئی دھکا مار رہا، کسی کی آواز نکل گئی، میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آرام خلل واقع، آقا کو تکلیف پہنچے، تو آپ جائیں ریاض الجنہ میں وہاں نماز ادا کریں، اندر ستون بھی لگے ہوئے، دیکھنا ہر کھمبا ایسا ہے گرین حروف سے لکھا ہوا ہے، ان علماء سے پوچھ لیجئے وہ کیا ہے، ایک ہے استوان حنانہ جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر جس کے اوپر وہ خطبہ دیتے تھے اور وہ رویا تھا بعد میں، وہی ستون کو وہ اندر لے لیا ہے، باقاعدہ اس پر لکھا ہے وہاں پر بھی استوان حنانہ، ایک استوان عائشہ ہے وہاں پر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتلایا تھا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ ایک جگہ ایسی ہے کہ وہاں اگر بیٹھ کر دعا مانگو تو دعا قبول ہوتی ہے، پتہ چل جائے گا تو لوگ پڑا پڑی کریں، اور پھر وہ وہی جگہ حضرت عائشہ کو بتلا دی تھی، بعد میں ظاہر ہو گئی وہ جگہ، اس کو استوان عائشہ کہتے ہیں۔ استوان حرص جہاں پہرا دیا جاتا تھا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے، حضرت سعد ابن ابی وقاص، حضرت انس وغیرہ پہرا دیتے تھے، جب بعد میں آیت نازل ہوئی واللہ یعصمک من الناس، اللہ تعالیٰ لوگوں سے آپ کی حفاظت کرے گا، پہرا ہٹا لیا گیا، تو جس جگہ پر پہرا دیتے تھے وہاں بھی ایک ستون بنایا، اس کو استوان حرص، اسی ریاض الجنہ میں ایک اور کھمبا جس کو استوان وفود کہتے ہیں، جو ڈیلیگیشنز آتے تھے دوسرے مختلف ممالک کے، جو لوگ ملنے کے لیے آتے تھے تو وہ کہاں بیٹھ کر ملتے تھے، ملاقاتیں کہاں ہوتی تھی، ان سے میٹنگ کہاں ہوتی تھی، وہ جگہ کے اوپر بھی ایک ستون ہے، اس کو استوان وفود کہا جاتا ہے۔ استوان سریر، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بستر مبارک جہاں لگایا جاتا تھا وہاں پر بھی ایک ستون ہے، تو یہ سب برکت کی جگہ، بات نکلی ریاض الجنہ کی تو ہم نے بتلا دیا، یہ سب برکت کی جگہ ہے۔ حج میں جانے سے پہلے ایسی کتابیں پڑھ لیا کرو جس میں ایسا تذکرہ ہو، اور ایسی چیزوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور فائدہ اٹھا کر جیسا ہم نے بتلایا، بس دو دو رکعت تبرکن پڑھو، دعائیں کرو، جگہ چھوڑ دو، بالکل اننگا جما کر بیٹھ مت جاؤ، ہاں صفوں میں بیٹھنا اس کے لیے کوئی منع نہیں، لیکن ایسی تبرک کی جگہ پر، برکت کی جگہ پر آدمی کو دو چار رکعت ادا کر کے، کچھ دعائیں کر کے دوسرے بھائیوں کے لیے بھی جگہ خالی کر دینی چاہیے، جیسے عرب حضرات کرتے ہیں،
وہ حج کے زمانے میں اور خصوصی طور پر رمضان کے زمانے میں وہ ہمارے جیسے باہر سے جانے والے لوگوں کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. ایک عرب سے ہماری ملاقات ہوئی تو وہ کہنے لگے کہ حج کے زمانے میں اگر حج کرنا ہوتا ہے تو ٹھیک, ورنہ ہمارا دوسرا گھر ہے, ہم ذرا دور رہنے چلے جاتے ہیں, حرم میں کم نماز پڑھنے آتے ہیں. ہم نے کہا بھائی ایسا کیوں؟ کہا حاجی لوگ اتنے دور سے پیسہ خرچ کر کے آئے ہیں, میں اگر ایسا ہوں اور میرے جیسے اگر 150 آدمی اگر ایسا سوچنے لگے کہ ہم جگہ خالی کر دیں حاجی بھائیوں کے لیے تو کتنے حاجیوں کو جگہ مل جائے گی؟ ان کے جذبات اور ان کی نیت دیکھو. ہم تو پورا سال پڑھتے رہتے, ایک نماز کا ثواب 100,000 لیتے, تم تو 40 دن ایک مہینے کے لیے آتے ہو اور وہاں پر ہم اگر ہمارے جیسے لوگ گھس جائیں گے تو پھر تمہارا کیا ہوگا؟ اس لیے ہم تم لوگ چلے جاتے ہو شوال ذی الحجہ کے بعد, ہم محرم کے مہینے میں آخر میں ہم لوگ آتے نماز. تو کوئی ہم سب جگہ کا یہ اہتمام کرتے ہیں. بہت سے عرب, انہوں نے کہا میں ایسا نہیں ہوں, بہت سے عرب ایسے ہیں کہ حج کے زمانے میں حرم میں آنا وہ کم کر دیتے, وہ دور چلے جاتے ہیں تاکہ حاجیوں کو تکلیف نہ ہو, حاجی بھرپور فائدہ ہوتا ہے. تو ہم حاجیوں کو بھی چاہیے کہ ہم بھی اس کا پورا خیال رکھیں کہ سب میں ہی لوٹ لوں, میرے دوسرے بھائی کو کچھ نہ ملے, یہی مصیبت ہوتی ہے. اسی کی وجہ سے دھکا مکی ہوتی ہے اور مار دھاڑ اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت. بہرحال یہ اصحاب صفہ کی بات میں عرض کر رہا تھا, یہ اصحاب صفہ ہے کیا؟ صفہ اللہ کے نبی کے پاس کچھ ایسے لوگ آ کر رہ جاتے تھے جن کا گھر بار نہیں, جن کے بیوی بچے نہیں, جن کا دنیا میں کوئی پرسان حال نہیں, کوئی کمانے کے لیے نہیں, بس ان کو ہمیشہ نیت یہ رہتی تھی کہ دیدار کرتا رہوں, زیارت کرتا رہوں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اور آپ کی زبان اقدس سے جو فرمان نکلے میں اس کو لکھ لیا کروں. کوئی دھندا نہیں, کوئی کاروبار نہیں, ملا تو کھائیں گے نہیں تو کچھ بھی نہیں. کتنے کتنے دن تک کھانا نہیں ملتا ہے؟ تین تین چار چار دن, ہفتہ ہفتہ تک کھانا نہیں ملتا ہے, ہفتہ ہفتہ دس دس دن تک کھجوروں پر گزارا ہو رہا ہے. کبھی کوئی صدقے کی کھجور لا کر لٹکا دیتا, کوئی اپنے پاس وہ رسیاں بندی ہوئی تھی صفہ کے اوپر, اللہ کے نبی نے لوگوں کو ترغیب دی تھی, لوگ کھجوریں لاتے تھے اس پر باندھ دیتے تو گویا یہ لوگ کھجوریں کھاتے. کہتے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی جن سے 5,000-7,000 حدیث ثابت ہے, وہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ گویا اکثر تو ایک ایک کھجور ہمارے ہاتھ میں آتی اور ہماری تعداد کم ہوتی تو دو دو کھجوریں ہمارے ہاتھ میں آتی, ایک کھجور دو کھجور, وہ بھی تین روز کے بعد چار روز کے بعد ان کو کھانا نصیب ہوتی. کہتے ہیں کہ ہم لوگ وہاں پر اور کوئی مقصود نہیں تھا, بعض جاہل اور بے وقوفوں نے ان کے لیے ایسے لفظ استعمال کر دیے کہ یہ لوگ تو بھوکے مر رہے تھے, کھانا نہیں ملتا تھا اس لیے وہاں پر آ کر رہ گئے تھے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ صرف اور صرف ان کا مقصود یہ تھا کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان اقدس سے کب کوئی بات نکلے اور امت محروم نہ رہ جائے, امت کے لیے وہ لکھ لیتے. یہ دوسری بات ہے کہ وہ اس کے لیے کتنی بڑی قربانی دیتے تھے, کئی کئی دنوں تک تو ان کو غسل کرنے کا نہیں ملتا تھا, بدن کے اوپر سے میل کی روانٹ نکلتی تھی, کپڑے نہیں تھے ان کے پاس کیونکہ کمانے نہیں چاہتے, ایک چادر اس کو گلے میں گانٹھ لگا دیتے اور اسی کو ایسی باندھ لیتے گویا یہاں تک آ جاتی, ستر بھی اس سے چھپاتے تھے, وہی اوڑھنا وہی پہننا. قرآن نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اصحاب صفہ کا تذکرہ کر کے رو دیتے تھے. ایک مرتبہ ان کی فضیلتیں بیان کی, پھر آخر میں یہ آیت پڑھی کہ اس آیت کا مصداق وہ لوگ ہیں, ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید, جو میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں, جن کو ہر وقت یہ خیال رہتا ہے کہ ہمیں اللہ کو جواب دینا. دیکھیے اندازہ لگائے کیا, جن کو ہمیشہ یہ خیال رہتا ہے کہ ہمیں ہمارے اللہ کو جواب دینا ہے. اور اللہ نے فرمایا میری وعید سے, میں جن عذاب سے ڈراتا ہوں اس سے وہ لوگ ڈرتے رہتے ہیں. اگر اس کے صحیح معنی میں کوئی مصداق ہے تو صفہ پر بیٹھنے والے لوگ ہیں. صفہ کی تعداد کبھی کبھی 70 بھی بتلائی اور کبھی 300 اور 400 بھی بتلائی,
باہر سے مسافر لوگ آتے ان کو سیکھنا سکھانا ہوتا آقا کے پاس رہ کر کئی کئی دن تک اسی چبوترے اور کوٹے پر ٹھہر جاتے ان کے کھانے کا کیا انتظام کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے بعد صحابہ کو بلاتے اور کہا بھائی دیکھو جس کے گھر میں دو آدمیوں کا کھانا بنا ہو وہ ایک اور آدمی کو لے جائے تیسرے کو جس کے گھر میں تین کا کھانا بنتا وہ چوتھے کو لے جائے اس طریقے سے لے جاتے سب کو تقسیم فرما دیتے وہ لے جانے والے بھی بڑے کمال کے تھے اپنے بیوی بچوں کو بہلا بہلا کر بھوکے سلا دیتے اور رسول اللہ کے مہمانوں کو کھلا دیتے سب سے زیادہ تعداد میں لے جانے والا اگر کوئی صحابی تھا جو مہمانوں کو لے جاتا تھا تو وہ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی روزانہ 80 آدمیوں کو کھانا بناتے تھے 80-80 آدمیوں کو کھلا دیتے حضرت سعد ابن عبادہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم متعلق آتا ہے کہ تقریباً کم از کم 10-10 صحابہ کو آپ لے جاتے تھے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ہماری بھوک کا تو یہ عالم ہوتا تھا کہ مارے بھوک کے جب ہم چل نہیں سکتے تو زمین پر سو جاتے تاکہ زمین کی ٹھنڈک کے ساتھ چمٹ جائیں تو بھوک کا احساس کچھ کم ہو جائے کا بے ہوشی طاری ہو جاتی تھی لوگ سمجھتے تھے کہ پاگل پناہ طاری ہوا ہے جس سے بے ہوشی طاری ہوئی ہے لیکن اللہ کے نبی فرماتے یہ وہ میرے صحابہ ہے جو پاگل پنے کی وجہ سے بے ہوش نہیں ہے یہ حالات کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے بھوک کی وجہ سے ان کو دیکھ کر خوش ہوتے تھے سرکار حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ ایک دن مجھے بہت بھوک لگی تھی میں سوچتا تھا کہیں سے کھانے کا ملے میں صفا پر رہتا تھا مجھے خدمت کے لیے آقا بلایا بھی کرتے تھے کہا ایک دن میں انتظار میں تھا کہ کچھ کھانا وانا آوے اور کہیں سے دودھ کا پیالہ آیا میں بہت خوش ہو گیا کہ چلو دودھ کا پیالہ آیا لیکن فوراً میرے دل میں یہ بات آئی کہ ابو ہریرہ تجھے ہی تو خدمت کے لیے جانا پڑتا ہے اب یہ سب بیٹھے ہوئے سب کو پلائیں گے اور تجھے یہ کام سونپیں گے تیرے پاس کتنا آئے گا ایک پیالہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر حالات منکشف ہے تبسم فرما اور فرما تعالی ابا ہیر کبھی ابو ہریرہ فرماتے اور کبھی پیار میں کہتے ابا ہیر اے ابو ہیر ادھر آؤ حضرت ابو ہریرہ جی فدا امی و ابی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو فرمائیے کالو ابو ہریرہ یہ دودھ سب کو پلاؤ تقسیم کرو ابو ہریرہ کہتے میرے تو موتیے مر گئے کہ یہاں بھوک لگی تھی اور کہنے لگے کہ لو آ جاؤ یہ کہتے وہ ہمارے یہاں کہاوت مشہور ہے کہ فقیر وہاں میں بھیک مانگنے کے لیے گئے فقیروں کا محلہ وہاں بھیک مانگنے کے لیے کیا ملے گا کہا ایسا ہے کہا مجھے کہا دودھ تقسیم کرو کہا سب کو پلا دیا پیالے میں اتنا ہی دودھ باقی تھا کم از کم 70 آدمیوں نے دودھ پیا اتنا ہی باقی آقا نے تبسم فرما ہنسے اور کہا ابو ہریرہ میں اور تو ہی دو ہی تو باقی ہے کہا بالکل آپ نے صحیح فرما کہ لے پی کہا میں نے منہ لگا دیا میں پیتا رہا پیٹ بھر کے پیا کہا اور پی کہا میں نے پیا کہا پی پی اتنا کہا کہ اب تو میرے سے نہیں اب تو پیٹ میں بالکل جگہ نہیں بہت پیا کہا اب میں پی لیتا ہوں یہ کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پیا یہ معجزہ تھا جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں بھوک سے ایسا نڈھال ہو گیا کہ میں بے چین اور پریشان کیا کروں میں ابو بکر کے ساتھ ہو لیا کہ بھئی قرآن کی اس آیت کا ترجمہ اور مطلب کیا ہے اور میرا مقصد قرآن کی آیت کا مطلب پوچھنا نہیں تھا میرا مقصد یہ تھا کہ میں پوچھتے گھر جاؤں گا دروازے تک پہنچ جاؤں گا میں بھی لمبی کروں گا اور دروازے تک پہنچ جاؤں گا تو ابو بکر ایسے تو ہے نہیں کہ مجھے کہہ دیں گے کہ اچھا جاؤ السلام علیکم دعا کی درخواست صبح برخواست وہ ایسا تو نہیں کہیں گے کہیں گے آؤ ساتھ کھانا کھا لو لیکن معاملہ یہ ہو کہ دروازے کھول کے اندر چلے گئے میں انتظار میں رہا کہ ابھی آئیں گے دروازہ بند کرنے گئے ہوں گے ابھی آتے ہوں گے لیکن کچھ آئے ہوئے نہیں میں چلا آیا تھوڑی دیر بھی حضرت عمر جا رہے تھے میں خوش ہو گیا ان کو پوچھا عمر اس کا مطلب چلتا رہا حضرت عمر کے دروازے کے باہر جا کے کھڑا رہا انتظار میں کہ ابھی کھولیں گے ابھی بلائیں گے لیکن عمر کو نہ آنا تھا نہ آئے تھوڑی دیر بھی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آ رہے ہیں میں ان کے ساتھ ہو گیا آقا نے ہنس دیا کہا ابو ہریرہ چل دیکھی جائے گی
کہہ کر لے گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے کچھ ہدیہ آیا تھا, کہا جاؤ میری بیٹی فاطمہ کو دے کر آؤ. دو مہینے کے چاند گزر گئے, یعنی یہ تیسرا چاند ہو گیا, میری بیٹی فاطمہ کے گھر کا چولہا نہیں جلا. میری بیٹی فاطمہ کے گھر کا چولہا دو مہینے سے نہیں چلا ہے, اس نے کچھ پکا کے کھانا نہیں کھایا. لو میری بیٹی فاطمہ کو دے کر آؤ, عمر کو دے دو, ابو بکر کو دے دو, ان کی یہاں بھی کچھ کھانا نہیں. اسی لیے تو انہوں نے واپس کر دیا. برحال صفہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے, ہم اپنی تاریخ کو یاد رکھیں کہ صفہ مدینہ منورہ جائیں تو ضرور دیکھیں, اس تاریخ کو یاد رکھیں اور سیرت کی کتابوں کو اور کو میں نے بہت مختصر طور پر بیان کیا, ورنہ آپ حالات دیکھنے جائیں تو مستقل 10 دن بیان کرنے کے لیے تو انہی کے بیان حالات چاہیے, انہی کے حالات بیان کرنے کے لیے صحابہ صفہ کے حالات. جی یہی وہ سن ہجری 2 ہے جس میں قرآن کریم کی آیت سے پتا چلتا ہے کہ روزے کی فرضیت نازل ہوئی. پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا, جب اللہ کے نبی مدینہ منورہ تشریف لائے تو پھر بعد میں آگے چل کر آپ نے روزے کا حکم دیا, رمضان کے روزے کا حکم بھی اس طریقے سے دیا. کچھ چینجز ہوئی, تبدیلی ہوئی. پہلے روزہ کیسا تھا, افطاری کی مغرب بعد بس بیٹھے رہو, سونا نہیں ہے. اگر آپ نے سمجھے کہ ذرا بہت تھک گیا ہوں کام پر جا کر آؤں ذرا سو جاؤں, اگر سو گئے اور آنکھ لگ گئی تو گئے, دوسرے دن کا روزہ شروع ہو جاتا. ایک صحابی کا ایسا, کھیت پر سے آئے اور بیوی سے کہا کہ چلو کھانا جلدی تیار کرو, انہوں نے کھانا جیسے تیار کرنے گئے یہ سو گئے. اب بیوی نے آ کر اٹھایا, اٹھانے گئے کہا میرا تو روزہ شروع ہو گیا. ایسے کچھ لوگوں کا وہ ہوا کہ جن کو اپنے بیوی سے ملاپ کی ضرورت تھی لیکن دوسرے دن کا روزہ شروع ہو چکا, اس کے باوجود وہ مشغول ہو گئے. تو ایسے حالات کی وجہ سے جب اطلاع پہنچی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو, قرآن کی آیت نازل ہوئی, علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعفا عنکم, اللہ تعالی نے تمہاری اس خیانت کو درگزر کر دیا. دیکھو حضرات صحابہ کا مقام کیا فرما رہے, تم سے جو خیانت ہو گئی اللہ اس کو جانتے ہیں اور حق تبارک تعالیٰ نے اس کی معافی کا اعلان کر دیا. فلان اباشروہن, اللہ تعالیٰ نے اس کی معافی کا فیصلہ کر دیا, معاف کر دیا. تو گویا کہا کہ ٹھیک ہے اب سے سحری کی اجازت, اور آقا نے فرمایا سحری خصوصیت کے ساتھ میری سنت, میرے سے پہلے کسی نبی کو سحری نہیں دی گئی. اسی لیے سحری 2 کھجوری کھا لیا کرو, بیڈ چھوڑ کر 2 گھونٹ پانی یا کم از کم 2 گھونٹ چائے ہی پی لیا کرو سحری کی نیت سے, اس پر بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. برحال اسی سال سن ہجری 2 کی شعبان کے اندر رمضان ملی, روزے ملے, اسی سال تراوی بھی ملی ہے. اسی طریقے سے سن ہجری 2 میں قربانی کا حکم بھی آیا, سن ہجری 2 میں زکات کا بھی حکم آیا, سن ہجری 2 کے اندر عید الفطر اور اس کے احکام یعنی نماز وغیرہ نازل ہوئی, صدقۃ الفطر کا جو حکم آیا ہے وہ بھی سن ہجری 2 کے اندر آیا ہے. یہ ساری عبادتیں سن ہجری 2 میں ملی. اب آئیے اس موضوع کی طرف جس موضوع کو میں آپ کے سامنے چھیڑنا چاہتا تھا, اور وہ موضوع ہے دشمنوں کے ساتھ مقابلے کا, لیکن اس کے لیے آپ کل تک کا انشاءاللہ انتظار کیجیے. دروشن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله. إلهي گنہگار ہیں, خطاکار ہیں, سیاہ کار ہیں ہم, ہم سے بڑا نالائق اس زمین پر کوئی نہیں, ہم سے بڑا گنہگار کوئی نہیں, ہم سب سے بڑے اور سب سے خطرناک گنہگار ہیں, ہم تمام کو اپنے گناہوں کا اقرار اور اعتراف ہے, تیرے دربار میں بیٹھ کر اقرار کرتے ہیں مولا معاف فرما. دنیا میں سخت سے سخت دل آدمی اس کے سامنے جا کر کہہ دے کہ میری بھول ہو گئی معاف کر دو تو وہ اقرار کرنے پر وہ بھی معاف کر دیتا ہے. تو معافی کو پسند کرنے والی ذات, اے اللہ آپ ارحم الراحمین ہیں, آپ سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں. اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے اللہ, تیری رحمت کا عشرہ ہے, تیری رحمت کا عشرہ ہے, تو نے فرمایا تیرے نبی نے خبر دی ہے. مولا رحمت کے طلبگار اور رحمت کے امیدوار
بے ادب جاہل قسم کے لوگ ہم تیرے دربار میں تیری رحمت کی بھیک مانگنے آئے ہیں. اے اللہ ہم رحمت کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ ایک ہفتہ گزر گیا, آخری دو دن اس عشرے کے باقی ہیں. اے اللہ ہمارا نام رحمت والوں میں لکھ دے. اے ارحم الراحمین ہم کو تیری رحمت سے نواز دے, تیری رحمت سے ڈھانپ لے مولائے کریم. مولائے کریم تیری رحمت سے ڈھانپ لے, ہمیں ڈھانپ لے, ہمارے ماں باپ کو ڈھانپ لے, ہمارے بھائی بہنوں کو ڈھانپ لے, قریب اور دور کے ددیالی نلیالی تمام رشتے داروں کو ڈھانپ لے, ہمارے اساتذہ کو ڈھانپ دے, ہمارے شاگردوں کو ڈھانپ دے, پوری امت پر رحمت کی چادر عام فرما دے, پوری امت کو رحمت سے ڈھانپ دے. مولا یقیناً تیری رحم ہے, تیرا کرم ہے, تبھی تو ہم زمین پر جی رہے ہیں. اگر تیری رحمت نہ ہوتی تو ہم کب سے تباہ و برباد ہو چکے ہوتے. اے اللہ خصوصی رحمت کا سوال کرتے ہیں, خصوصی رحمت کا سوال کرتے ہیں, اپنی رحمت کا فیصلہ فرما دے. اے اللہ جتنے سے پہلے پہلے اس پورے مجمع کے لیے بلکہ جتنے آمین کہہ رہے ہیں سب کے لیے رحمت کا فیصلہ فرما دے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ اس رمضان المبارک میں خصوصی طور پر, پوری زندگی میں عمومی طور پر ہمارے لیے جہاں جہاں جس طریقے سے جو لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں ہمارے حق میں, ہمارے فائدے کے لیے جو جو مانگا جا رہا ہے یا ہم جس کے لیے مانگ رہے سب کو قبول فرما, ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت سے نواز دے. تمام مومن مسلمانوں کی دعاؤں میں اے اللہ ہمارا حصہ نصیب فرما, ہمارا حصہ نصیب فرما, ہمیں تمام مسلمانوں کی دعاؤں سے بڑا حصہ نصیب فرما. ہم نے جو کچھ دعائیں کی چاہے رسمی طور پر کی ہو, انجانے اور بے خبری اور غفلت کے عالم میں کی ہو, مولا لیکن مانگا تو تجھ سے مانگا ہے, ہاتھ تیرے سامنے پھیلا ہے, ہم منگتا ہے تو داتا ہے, ہم منگتا ہے ہم بھیکاری ہیں تو کریم ہے, تو داتاؤں کا داتا ہے, سخیوں کا سخی ہے. پروردگار عالم خصوصی رحمتیں عطا فرما, قرض داروں کے قرضے کی ادائیگی کا انتظام فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, ہمارے آپسی جھگڑوں کو دور فرما, نا اتفاقیوں کو دور فرما, مودت محبت نصیب فرما, جان مال کی عزت آبرو کی ایمان اعمال کی حفاظت فرما, ہماری اولاد کو ہماری عزت اور آبرو کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہم اولاد اگر ہیں اور تو ہمارے ماں باپ کی عزت آبرو ہماری وجہ سے چلی نہ جائے بلکہ ہمارے ماں باپ کی عزت آبرو میں ترقی نصیب فرما. ہمیں اپنے اولاد کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. مولائے کریم جتنے روزے ہو گئے سب کو قبول فرما. آپ کا شکر ہے, آپ کا کرم ہے کہ آپ نے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی, لیکن آپ کی شائن شان نہیں رکھ سکے ہیں, ادا نہیں کر سکے ہیں, شرف قبولیت سے نواز دے. اور ماں بقیہ جتنے ایام ہیں اس میں تراویح روزے اور صدقات خیرات ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمارا تو مددگار بن جا, ہمارے ہر کاموں میں ہر حاجتوں میں تو ہمارا مددگار بن جا. میرے آقا نے جتنی خیر مانگی سب عطا فرما, جتنی برائیوں سے پناہ مانگی اس سے پناہ نصیب فرما. اولا جس کا دل دکھایا ہے اس کو ہمیں اس معاملے میں معاف فرما, اس کو ہماری طرف سے بہترین بدلہ نصیب فرما, دلوں کو آپس کے ایک دوسرے کو صاف فرما, وعدہ خلافیاں ہو کر دل دکھوا دیا اس کو بھی معاف فرما, اور جس سے وعدہ خلافیاں کی اس کو بہترین بدلہ نصیب فرما. اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ, جزا اللہ عنا محمد ما هو اهل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, والسلام على المرسلين, والحمد لله.